أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹوں کے نام. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت محمد حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عباس بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت حمزہ بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابراہیم بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت جعفر بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عبداللہ بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمران بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمیر اطراف بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت محمد اوس بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عون بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت یحییٰ بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عبید اللہ بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت محمد اسفر بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت احمد بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت زید بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عباس اصغر بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اگر آج کی ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں.